جیو فاس کون سا سورہ ہے جو کہ برادر نے مجھے دکھایا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ مائدہ. صحیح ہو جائے سبحان اللہ. بالکل صحیح. اسی طرح اگر ایک دو چار سوال چاہتے ہیں چند سوالات اگر آپ کرنا چاہیں. جیو فاس جی بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ نور. صحیح ہے سر. ہاں بالکل صحیح. جی جی فاس ایک سورہ اور اس کی آیت نمبر مجھے دکھائے. حج صاحب نے بتایا کون سا سورہ ہے اور کون سی آیت. بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ مبارکہ آیت نمبر 33. بالکل صحیح. با محمد و آل محمد صلوات. اللہم صل علی محمد و آل جی فرض کون سی صورت ہے جو حج صاحب نے پوچھا؟ اسی سیگمنٹ کا آخری ایک دو چند سوالات اگر برادر سے کوئی کرنا چاہیے. جی فاس کون سی سورت ہے جو برادر نے مجھے فاس ایک سورہ حاجی صاحب نے مجھے دکھایا بتایا قرآن مجید کا کون سا سورہ ہے؟ اللهم صل علی محمد و آل محمد. اس سیگمنٹ کا آخری سوال اگر برادر نے اس پر کرنا چاہے آخری سوال. جی فاس کون سا سورہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ النور. بر محمد و آل محمد با آواز بلند تر صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد وعجل